الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الملك والخلق والأمر ونشهد أن سيدنا ونبينا وأيدنا ومخدومنا وممدودنا ومعصومنا ومقسومنا نورنا ونور عيوننا ونور قلوبنا ونور ایماننا ونور ذات ربنا سیدنا محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یختص برحمته من یشاء واللہ ذو الفضل العظیم صدق اللہ العلی العظیم یختص وہ خاص کر دیتا ہے اپنی رحمت کے ساتھ جسے چاہتا ہے، وہ بڑے فضل والا ہے۔ کچھ ساعتیں، گھڑیاں، اوقات، مقامات، راتیں، دن اس کی رحمت کے ساتھ مخصوص کر دیے گئے۔ کچھ وقت، کچھ راتیں، کچھ دن کسی نسبت کی وجہ سے اللہ نے انہیں مخصوص کر دیا۔ وہ مخصوص کیا اپنے پیارے محبوب کریم حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وسلم کی اس امت کے لیے۔ اسی لیے میرے آقا کریم نے فرمایا امتی امت مرحومہ، میری امت امت مرحومہ ہے۔ مرحومہ ہم مرحوم یا مرحومہ مرے ہوئے بندے کے لیے بولتے ہیں۔ مرحوم کا معنی ہے اس پر رحم کیا گیا، اس پر رحم۔ یہ امت ہے جس پر رب نے رحم کر دیا ہے، کسی بہانے سے، کسی نسبت سے۔ اس گھڑی کو میں بارہا عرض کیا کرتا ہوں، اس کا تعلق ایمانیات سے ہے۔ رب نے جس گھڑی کو رحمت کے لیے مخصوص کر دیا وہ ہمیشہ مخصوص ہو گئی۔ جس جگہ کو رحمت کے لیے مخصوص کر دیا
वो हमेशा के लिए मखसूस होगी। और जिसे रब ने मखजूब कर दिया, जिस जगह पर रब का गजब नाजिल हुआ, जिस औकात पे, जिन औकात में रब का गजब नाजिल हुआ, वो जगह भी मखजूब हो गई, वो औकात भी मखजूब हो गए। शायद आपके ज़हन में हो, हरमे पाक में एक जगह है, उसको कहते हैं वादिये मुहस्सर। वादिये मुहस्सर। दौराने हज हाजी के लिए यह हुक्म है कि वादिये मुहस्सर में से दौड़ के गुजरना है। बूढ़ा है, नहीं दौड़ा जाता, वो दौड़ने वाली हालत बनाए। वादिये मुहस्सर में से आज भी हाजी को हुक्म है कि वो दौड़ के गुजरे। क्यों? यहां पर रब का अजाब नाजिल हुआ था। वो हाथी वाले, वो ठीक हो गया, जो लश्कर लेके बैतुल्लाह शरीफ को गिराने के लिए आया था, फिर उस पर अबाबीलों ने पत्थरों की बारिश की थी। वो जगह जो है, जगह जिस जहां कासफी माकूल कर दिया गया, उसको मार मार के पत्थर, अबाबीलों ने हाथियों का भी, बंदों का भी ये असर कर दिया। जैसे जानवर भूसा, ये तूड़ी खा के उगाली कर देता है, ये हालत कर दी उनकी। आज भी वहां से दौड़ के गुजरने का हुक्म है कि यहां गज़ाब नाजिल हुआ था। तो जहां रहमतें नाजिल हुई, वो वक्त भी, वो जगह भी क़यामत तक रब्बे कायनात ने बाबरकत बना दिया। वो बरखुरदार जुमे के मुतल्लिक अर्ज कर रहे थे, तो ये कैसा, इस उम्मत के लिए क्या बरकत बना दिया। फरमाया एक तो यादगार ताजा हो जाती है आदम की, जो रब ने तख्लीक फरमाया उसकी। और फिर जुमे में एक घड़ी ऐसी है, रब कहता है कि उस घड़ी में जिसके हाथ उठे हुए हो, मैं कभी रद्द ही नहीं करता। वो कुछ उस शाख ने बताया असर के फौरन बाद का वक्त है, कुछ ने कहा 2 खुतबों का दरमियानी वक्त है, कुछ ने कहा सुन्नत और फर्जों के जिस वक्त भी है एक घड़ी है। मेरे आका करीम अलैहि तहियत व तस्लीम मदीना मुनव्वरा में तशरीफ लाए। 10 मुहर्रम है, सरकार मदीना मुनव्वरा में तशरीफ लाए हुए हैं, रबीउल अव्वल में तशरीफ लाए थे। जब 10 मुहर्रम आई तो यहूदियों ने रोजा रखा। यहूदियों ने 10 मुहर्रम का रोजा रखा। आका करीम अलैहि तहियत व तस्लीम ने दरियाफ्त फरमाया कि तुम 10 मुहर्रम का रोजा क्यों रखते हो? और यहूदियों ने कहा कि मुहर्रम की 10 तारीख थी, जब मूसा अलैहिस्सलाम हमारे वडेरों को लेकर निकले थे, पीछे फिरौन की फौज थी, आगे मूसा अलैहिस्सलाम और हमारे वो बुजुर्ग थे, तो दरियाए नील आ गया। मूसा अलैहिस्सलाम ने डंडा मारा, दरिया ने रास्ता दे दिया, हमारे बुजुर्ग गुजर गए। जब फिरौन की फौज दाखिल हुई, वो मारे गए। उस खुशी में हम 10 मुहर्रम का रोजा रखते हैं। वो कब का वाकया है? और आका करीम अलैहि तहियत व तस्लीम पूछ रहे हैं हिजरत के बाद, इसलिए रोजा रखते हैं। तो महबूबे करीम ने फरमाया असी मूसा अलैहिस्सलाम दे तुहाडे नालों ज्यादा लगने, हम भी रोजा रखेंगे। आका करीम अलैहि तहियत व तस्लीम की तबैयत मुबारका हमेशा दुश्मन को दुश्मन समझना है, उसकी आदात व अतवार को
نہیں اپنانا ہے. فرمایا یہ ایک روزہ رکھتے ہیں, ہم ان کی مشابہت سے بچتے ہوئے 2 روزے رکھیں گے اسی یاد میں رکھیں گے 2 روزے. پھر بڑی اس میں تاریخ پنہا ہوئی. قص الشوارب خالف الیہود والنصارى قص الشوارب واف اللحى. کس قدر مخالفت آقا کریم علیہ التحیۃ و تسلیم یہود و نصارہ سے فرما رہے ہیں. ان کی مخالفت خالف الیہود والنصارى, یہودیوں اور نصرانیوں کی ہمیشہ مخالفت کیا کرو. قص الشوارب واف اللحى, وہ داڑھی کو منڈاتے ہیں, مونچھوں کو بڑھاتے ہیں, تو مونچھوں کو کٹایا کرو, داڑھی کو بڑھایا کرو. ان کی مخالفت میں عرض کر رہا ہوں یختص برحمتہ من یشاء, اللہ مخصوص کر دے جسے چاہے اپنی رحمت کے ساتھ, وہ بڑا فضل والا ہے. رمضان المبارک برکتوں والا, رحمتوں والا, بخشش والا مہینہ ہے. رب نے اسے مخصوص کیا کس چیز کے ساتھ؟ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن, رب نے رمضان میں قرآن اتارا ہے. اللہ نے پورے رمضان کو قرآن کی سالگرہ کا مہینہ بنا دیا ہے. اور آقا کریم علیہ التحیۃ و تسلیم نے کیا خبر بیان فرمائی؟ الصیام والقرآن یشفعان للعبد یوم القیامہ. قیامت کے دن قرآن اور رمضان یشفعان للعبد یوم القیامہ, قیامت کے دن یہ دونوں اللہ کی بارگاہ میں روزہ دار کی سفارش کریں گے. قرآن سفارش کرے گا من ذا الذی یشفع عنده الا باذنہ, رب کے سامنے کس کی جرت ہے دم مارے؟ رب قرآن میں کہتا ہے, آیت الکرسی میں فرما رہا ہے, وہ جنہیں میں حکم دوں گا کہ کر لو, جس کی سفارش کرنی ہے وہ سفارش کریں گے. یہ آیت الکرسی ہے. من ذا الذی یشفع عنده الا باذنہ, اس کے حکم کے سوا کون سفارش کر سکتا ہے؟ پھر رب اسے حکم دے گا یہ ورقے تیری سفارش کریں گے. یہ نہ نظر آنے والا اوقات, وقت, یہ مہینہ, یہ دن, یہ راتیں, یہ تیری سفارش کریں گی. اس کا ایمانیات سے تعلق ہے. محبوب کریم نے فرمایا قیامت کے دن قرآن بڑی عالی شان سوری صورت بن کے آئے گا. رمضان کو رب خوبصورتی کے ساتھ مزین کر کے صورت عطا فرمائے گا, اور یہ دونوں رب کے حضور پیش ہوں گے. قرآن کہے گا اے ربی منعتہ من النوم, اللہ اس بندے کو میں نیند سے روکتا تھا, یہ دن کو میری تلاوت کرتا تھا, یہ راتوں کو میری تلاوت کرتا تھا, یہ تلاوت میری سنتا بھی تھا, کرتا بھی تھا. اور روزہ کہے گا اے رب منعتہ من الشہوہ, الہی اس کے دل کی خواہشات کو میں نے روکے رکھا, اور یہ میرے کہنے پر خواہشات سے رکا رہا. میرے مولا اس کے حق میں ہم دونوں کی سفارش قبول فرما. محبوب کریم نے فرمایا فَيُشَفَّعَانِ, یہ سفارش کریں گے
रब इनकी सिफारिश को कबूल फरमाएगा। कुरान और रमजान का एक ऐसा ताल्लुक है, ऐसा ताल्लुक है। ओ अल्लाह अकबर कबीरा। हमारे असलाफ ने राज की बात बताई, एक राज की बात बताई। कामयाबी नमाज में नहीं है, रमजान के रोजों में नहीं है। कामयाबी सवाब एक अलग चीज है। कामयाबी क्या है? कामयाबी किस चीज का नाम है?